بسم اللہ الرحمن الرحیم، سید وسیم انفو کی طرف سے آپ سب کو السلام علیکم ویورز۔ آج میں ایک تندور پہ آیا تھا، وہاں پہ میں نے ایک اچھی چیز دیکھی تو میں نے سوچا کہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں۔ یہ ویورز ہم یہ دکھا رہے ہیں آپ کو، یہ تندور پہ یہ روٹیاں لگ رہی ہیں، یہ بھائی ہمارے کام کر رہے ہیں۔ یہ چیز ہم نے دیکھی ہے نئی، نیکی کی ٹوکری۔ جی بھائی، پختونخوا میں ایک بھائی ہمارے، انہوں نے یہ ذرا انہوں نے انوینٹ کیا تھا۔ اس کا کنسیپٹ یہ ہے، جو بھائی بھی ادھر سے روٹیاں لیتے ہیں، مطلب اگر 10 روٹیاں لیتے ہیں تو وہ 20 روپے اس کے لیے ایکسٹرا دے دیتے ہیں، دو روٹیاں ہم پھر کسی غریب بندے کو دے دیتے ہیں۔ ماشاء اللہ، یہ دیکھیں کتنا اچھا سسٹم ہے کہ کسی بھی غریب کی اس طرح سے مدد بھی ہو جاتی ہے، تو یہ بہت اچھا انہوں نے اسٹیپ لیا ہے اور یہ باقی لوگوں کو بھی یہ فالو کرنا چاہیے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی، ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے پیج کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے شیئر کریں۔ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔